नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कम वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबह। अस्सलामु अलैकुम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बगैर चूँकि हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक़ से हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ज़िंदगी के हालात व वाक़यात को इकट्ठा करने का जो सिलसिला शुरू किया है, इसमें आज हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारका, वालदा मुबारका की वफ़ात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया हलीमा पर बरक़ात की बारिश और आपके सीना मुबारक को चाक करके दिल को सोने के तश्त में ज़मज़म के पानी से धोने के बारे में जानेंगे। आप सब मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखें और शेयर भी करें ताकि तमाम मालूमात को जान सकें। पैदाइश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा में शाबे बनी हाशिम के अंदर मौसम बहार में पैदा हुए। यह सोमवार की सुबह थी, रबीउल अव्वल की 9 और कहा जाता है 12 तारीख थी। साल वही था जिसमें अब्राहा ने मक्के पर हमला किया, चूँकि वो अपने साथ हाथी भी लाया था और अरबी में हाथी को फ़ील कहते हैं, इसलिए इस साल का नाम आमुल फ़ील पड़ गया। 571 हिजरी की इस रोज़ अप्रैल की 22 तारीख थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपकी वालदा ने ख्वाब में देखा कि इनके जिस्म से एक नूर निकला है जिससे मुल्क शाम के महल रोशन हो गए। फिर वालदा ने अब्दुल मुत्तलिब को आपकी पैदाइश की खुशखबरी भिजवाई। वो बहुत खुशी खुशी तशरीफ़ लाए और आपको खाना काबा में ले जाकर अल्लाह ताला से दुआ की और उसका शुक्र अदा किया और इस तवक्को पर कि आपकी तारीफ़ की जाए आपका नाम मोहम्मद रखा। फिर 7वें दिन अकीका और ख़तना किया और लोगों की दावत की। रज़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा के बाद सबसे पहले अबू लहब की लौंडी सोबिया ने आपको दूध पिलाया। इस वक़्त इसका अपना जो बच्चा दूध पीता था उसका नाम मसरूह था और उसने हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब और अबू सलमा बिन अब्दुल असद मखसूमी को भी दूध पिलाया, लिहाजा ये तीनों आपके रज़ाई भाई हुए। हलीमा सादिया अरब के शहरी बाशिंदों का दस्तूर था कि वह अपने बच्चों को शहरी बीमारियों से बचाने के लिए दूध पिलाने वाली बदवी औरतों के हवाले कर दिया करते थे ताकि उनके पट्ठे मजबूत और उनकी अरबी ज़बान खालिस और ठोस हो जाए। इसी दस्तूर के मुताबिक अब्दुल मुत्तलिब को भी दूध पिलाने वाली दाया की तलाश थी। इधर बनु साद बिन बकर बिन हवाज़न की कुछ औरतें इसी घर से मक्का आईं और इनके रोबरो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश किया गया, मगर जब उन्हें मालूम होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यतीम हैं, वो आपको लेने से इनकार कर देती। एक खातून हलीमा बिनते अबी ज़ुवैब को कोई बच्चा ना मिला, लिहाजा उन्होंने मजबूरन आपको ले लिया, मगर जब लिया तो इन पर खुशकिस्मती का ऐसा दरवाज़ा खुला कि दुनिया हैरत ज़दा रह गई। जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा के घर मौजूद रहे, उनका घर बरकतों से मालामाल रहा। हलीमा का बयान है कि वो जब मक्का आई थी तो कहत साली का दौर था। उनके पास एक गधी थी जो इस कदर कमज़ोर और दुबली थी कि पूरे काफ़िले में सबसे सुस्त और मरियल चाल चलती थी। एक ऊँटनी भी थी, मगर वो एक कतरा भी दूध का ना देती। उनका अपना बच्चा बेकरारी से पूरी रात बिलखता और चीखता रहता, मगर जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने डेरे पर आईं और गोद में रखा तो सीना दूध से भर गया, हत्ता कि आपने भी शिकम सैर होकर दूध पिया और आपके साथ हलीमा के बच्चे ने भी जी भर कर पिया। फिर दोनों आराम की नींद सो गए। इधर शोहर उठकर ऊँटनी के पास गया तो वो क्या देखता है कि थन से दूध उबला चाहता है। चुनांचे इसने इस कदर दूध दोहा कि दोनों ने खूब आसूदा और सैराब होकर पिया और नहायत पुरसकून रात गुजारी। मक्का से वापसी के दौरान में हज़रत हलीमा इसी खस्ता हाल गधी पर सवार हुईं और अपने साथ आपको भी लिया, मगर अब वही गधी इस कदर तेज़ चली कि पूरे काफ़िले को काट कर आगे निकल गई और कोई गधा इसको ना पकड़ सका। इसी तरह हज़रत हलीमा का वतन दियारे साद जो था वो बहुत ज़्यादा कहत ज़दा था, लेकिन जब बकरियां चर कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद वापस आती तो उनकी कोख निकली होती और थन दूध से लबरेज होते। मियाँ बीवी खूब दूध दोते और पीते, जबकि किसी और इंसान को वहाँ दूध का एक कतरा भी मैसर ना था। हलीमा का दस्तूर था कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर 6 महीने बाद मक्के लाती और वालदा और ख़ानदान के लोगों से मिलाती।
پھر واپس لے جاتیں۔ جب مدت رضاعت پوری ہو گئی اور دودھ چھڑا کر آپ کو آپ کی والدہ کے پاس لائیں تو وہ چاہتی تھیں کہ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خیر و برکت کی وجہ سے انہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس رہنے دیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی والدہ سے کہا، آپ کی والدہ سے کہا کیوں نہ آپ بچے کو میرے پاس ہی رہنے دیں کہ وہ ذرا اور مضبوط ہو جائے، کیونکہ وہ مکے کی وبا سے ڈرتا ہے اور ایسا نہ ہو کہ وہ بیمار ہو جائے۔ تو والدہ اسی پر راضی ہو گئیں اور حلیمہ آپ کو لے کر خوش خوش اپنے گھر واپس چلی گئیں اور آپ تقریباً مزید 2 برس تک وہیں رہے اور پھر سینہ مبارک چاک کیے جانے کا واقعہ پیش آیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ کو لٹا کر سینہ چاک کر دیا، پھر آپ کا دل نکالا اور اس میں سے ایک لوتھڑا نکال کر فرمایا، یہ شیطان کا حصہ تھا جو نکال دیا گیا۔ پھر دل کو سونے کے طشت میں زمزم کے پانی سے دھو کر جوڑ دیا اور اسی جگہ پلٹا دیا۔ ادھر بچے دوڑ کر آپ کی ماں یعنی دایا کے پاس پہنچے اور کہنے لگے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیا گیا۔ وہ لوگ جھٹ پہنچے تو دیکھا کہ رنگ اترا ہوا تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے پر سلائی کا نشان دیکھا کرتا تھا۔ اس واقعے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ پہنچا دیا گیا۔ آپ نے 2 برس اپنے خاندان کے اور اپنے ماں کے سایہ محبت میں گزارے، پھر والدہ، دادا اور ام ایمن کے ساتھ مدینے کا سفر کیا، جہاں آپ کے والد کی قبر بھی تھی اور دادا کا ننیال بھی۔ آپ مدینے میں 1 ماہ رہ کر واپس ہوئے تو راستے میں آپ کی والدہ بیمار ہو گئیں اور ابوا پہنچ کر رحلت کر گئیں، انہیں وہیں دفن کر دیا گیا۔ اب بوڑھے عبد المطلب یعنی آپ کے دادا آپ کو لے کر مکہ پہنچے۔ ان کے دل پر آپ کی اس نئی مصیبت کے احساس کا گہرا زخم تھا، چنانچہ آپ کے لیے ان کے دل میں ایسی رقت پیدا ہوئی کہ خود ان کے اپنے بیٹوں کے لیے بھی ایسی رقت نہ تھی۔ وہ آپ کی بہت قدر کرتے، اولاد سے بڑھ کر چاہتے، خاص فرش پر بٹھاتے اور آپ کو دیکھ کر خوش ہوتے اور یقین رکھتے کہ آئندہ آپ کی ایک نرالی شان ہونے والی ہے۔ لیکن ابھی آپ کی عمر صرف 8 برس 2 مہینے اور 10 دن ہوئی تھی کہ آپ کا یہ محبوب رشتہ بھی آپ کو دنیا میں تنہا چھوڑ کر چلا گیا۔ عبد المطلب بھی انتقال کر گئے۔ اب آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی کفالت کا بیڑا اٹھایا۔ وہ آپ کے والد کے سگے بھائی تھے، انہوں نے آپ سے خاص رحمت و شفقت برتی۔ وہ اتنے مالدار تو نہ تھے، لیکن آپ کی کفالت کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے تھوڑے سے مال میں ایسی برکت دی کہ ایک آدمی کا کھانا پورے قبیلے کے لیے کافی ہو جاتا۔ بحیرہ راہب جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی اطلاع آپ کے چچا کو دی بہت پہلے، یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 12 برس اور کہا جاتا ہے کہ مزید 2 مہینے 10 دن ہوئی۔ ملک شام کا سفر اور بحیرہ راہب سے ملاقات۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 12 برس اور کہا جاتا ہے مزید 2 مہینے 10 دن ہوئی تو ابو طالب نے تجارت کے لیے ملک شام جانے کا قصد کیا۔ آپ کو ان کی جدائی بہت گراں گزری، جس سے وہ بھی بہت متاثر ہوئے اور آپ کو اپنے ساتھ لے لیا۔ جب قافلے نے ملک شام کی حدود میں پہنچ کر شہر بصرہ کے قریب پڑاؤ ڈالا تو بحیرہ نامی عیسائیوں کا ایک بڑا راہب اپنے گرجے سے نکل کر ان کے پاس آیا اور قافلے کے درمیان سے گزر کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا اور آپ کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، یہ دنیا کے سردار ہیں، پروردگار عالم کے رسول ہیں، اللہ انہیں رحمت عالم بنا کر بھیجے گا۔ لوگوں نے کہا، آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا؟ اس نے کہا کہ تم لوگ جب گھاٹی سے ادھر ظاہر ہوئے تو کوئی پتھر یا درخت ایسا نہ بچا جو سجدہ کے لیے جھک نہ گیا ہو، اور یہ دونوں چیزیں نبی کے علاوہ کسی اور کو سجدہ نہیں کرتی۔ پھر میں انہیں مہر نبوت سے بھی پہچانتا ہوں، جو کندھے کے نیچے نرم ہڈی کے پاس سیب کی طرح ہے، اور ہم انہیں اپنی کتابوں میں بھی پاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ وجہ کائنات ہیں، ان کا ذکر تو تمام صحیفوں اور تمام کتابوں میں موجود ہے۔ پھر اس نے یعنی اس راہب نے قافلے کی ضیافت کی اور ابو طالب سے کہا ان کو واپس کر دیں، ملک شام نہ لے جائیں کیونکہ یہود اور رومیوں سے خطرہ ہے۔ اس پر ابو طالب نے آپ کو مکہ واپس بھیج دیا۔ انشاءاللہ اگلے ٹاپک میں ہم جنگ فجار،
حلف الفضول حلف جنی قسم یا عہد کو کہا جاتا ہے، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آپ کی شادی کے بارے میں تمام واقعات کا ذکر کریں گے۔ آپ لوگ اسی طرح ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور آگے شیئر ضرور کریں تاکہ یہ معلومات سب تک پہنچیں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔